منبر نور پہ جلوہ وار باوقار علماء کرام و شعراء اسلام و معزز سامعین و پردہ نشین خواتین اسلام، السلام علیکم و رحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر، صدق اللہ العظیم و صدق رسوله النبی الامین المتین الکریم، ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین، والحمد للہ رب العالمین. آئیے کچھ غرض و معروف سے قبل نبی اور آل نبی کی بارگاہ میں درود پاک کا تحفہ پیش کیجیے. اللہم صلی علی محمد. مولانا من جانا محمد البارک صلی علی، صلاۃً و سلاماً علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سرکار اعلی حضرت عظیم البرکت شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، یا رسول اللہ علیہ السلام، سرور کہیں کہ مالک و مولا کہیں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہیں تجھے، اور تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا کہ خالق کا بندہ اور خلق کا آقا کہوں تجھے، خالق کا بندہ اور خلق کا آقا کہوں تجھے. اس سے رحمانی میں آنے والے تمام زائرین کا استقبال ہے. حضور شاہد میاں صاحب قبلہ مرکز اللہ العالی تشریف فرما ہے. مخدوم عالم پناہ کی بارگاہ میں آپ کی تشریف آوری ہوئی ہے، ہم سب کی شرکت ہوئی ہے. اللہ نے یہ موقع ہمیں فراہم کیا، رب ذوالجلال کا بڑا فضل و احسان ہوا ہم سبوں پر. علماء اہل سنت رونق اس لیے ہے، تھوڑی دیر آپ مجھ سے سن لیں، پھر انشاءاللہ العزیز باہر سے جو خطبہ بڑے بڑے آئے ہیں آپ ان سے بھی سماعت کریں گے. جب تک آپ مجھ سے سنیں اللہ کا نام لیتے رہے، جب جب نبی کا نام سنے صلی علی محمد پڑھ لیا کرے، انگوٹھا چھوڑ لیا کرے. اس لیے کہ نبی فرماتے ہیں جب کوئی میرا نام سن کے انگوٹھا چھوڑتا ہے، بروزے قیامت میں اسے قیامت کی صفوں میں تلاش کروں گا. اس لیے آپ جب نبی کا نام سنیں صلی علی محمد پڑھ کے انگوٹھا چھوڑ لیں، اور اللہ کا نام لیتے رہے، رب کی پاکی بیان کرتے رہے، رب کی بڑائی بیان کرتے رہے. جن بزرگ کی بارگاہ میں آپ تشریف لائے ہیں ان کی تعلیم یہی ہے کہ آپ رب کی بڑائی بیان کرتے رہے، مصطفیٰ سے سچی عقیدت کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لیتے رہے، سبحان اللہ کہتے رہے، الحمدللہ کہتے رہے. جب کوئی بندے مومن اللہ کا نام لیتا ہے، رب کی پاکی بیان کرتا ہے، وحدہ لا شریک کا نام لیتا ہے، اللہ نے زمین کی تخلیق فرمائی، آسمان کی تخلیق فرمائی، چاند کی تخلیق فرمائی، سورج کی تخلیق فرمائی، اسی طرح سے رب ذوالجلال ہم عرش اعظم کی تخلیق فرمائی ہے. جب کوئی بندے مومن اللہ کا نام لیتا ہے، رب کی پاکی بیان کرتا ہے، رب کی بڑائی بیان کرتا ہے، وحدہ لا شریک کا نام لیتا ہے، تو عرش اعظم ہلنے لگتا ہے، عرش اعظم چرانے لگتا ہے، عرش اعظم کانپنے لگتا ہے. اتمام حجت سے یہ کربن بلال عرش سے پوچھتا ہے، یہ عرش بنا تو کیوں ہل رہا ہے، کون ہم کیوں جان رہا ہے، کون ہم کیوں جان رہا ہے، کون ہم کیوں فشن میں آ رہا ہے. تو عرش اعظم جواب دیتا ہے، میں
اے محبوب ہم نے